عباس ابن فرناس یہ بہت مشہور سائنسداں گزرے ہیں مسلمانوں میں سے جو فادر آف ماڈرن ایویشن جتنے بھی جو آج جہاز اڑ رہے ہیں یہ ان کی دین ہیں اس لیے کہ پہلے انسان تھے اس نے سوچا کہ انسان اڑ سکتا ہوا میں نہ صرف اڑ سکتا ہے بلکہ الگ الگ آلات کے ذریعے تجربات بھی کرتے انہیں تجربات میں بہرحال ان کی وفات بھی ہو گئی تجربات کرتے تھے کہ کیسے انسان اڑ سکتا ہے گلائیڈرس انہوں نے بنائے اور مختلف چیزیں جس کو لیوناردو دا وینچی نے اپنی پینٹنگس کے اندر وہ کیا لوگ کہہ رہے دیکھو لیوناردو کتنا بھاری ہو گیا تھا کیسی کیسی پینٹنگس بنا رہا ہے جو چیز آج ایجاد ہوئی ہیلی کاپٹر جب بنا رہا ہے یہ اس نے ایجاد نہیں کی تھی میرے بھائی اس نے مسلمانوں کو دیکھا تھا ان کے انکشافات دیکھ کر اس نے یہ چیزیں یوروپ میں دی دیکھو مسلمان کیا کیا تجربات کر رہے اور تم کہاں اپنے اندروں میں پڑھو اپنے ڈارک ایجز سے اس اندھیرے دنیا سے نکلو اور دیکھو مسلمانوں کو اسپین میں کیسے کیسے تجربات کر رہے ہیں وہ دیکھو ان کو جو ہے شام میں کیسے تجربات کر رہے ہیں وہ دیکھو بغداد میں کیا کیا نئے انکشافات کر رہے ہیں جاؤ سیکھو ان سے تو وہ پینٹنگز بنا کے دیا کرتا تھا جس سے تبدیلی آئی یوروپ میں ان کا رینیسانس یہ مسلمانوں کی دین ہے یوروپ کو کہ رینیسانس ان کی تبدیلی اور چرچ کے جو شکنجوں سے یوروپ بچا مسلمانوں کی دین ہے اسی طرح